أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين سورہ آل عمران آیت نمبر 54 اللہ کی تدبیر کو کوئی توڑ نہیں سکتا ومكروا ومكر الله انہوں نے خفیہ تدبیر کی اور اللہ نے بھی خفیہ تدبیر کی یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مخالفین نے آپ کے خلاف خفیہ تدبیریں کی ان کی خفیہ تدبیریں یہ تھیں کہ انہوں نے اس وقت کے بادشاہ کے کان بھرے کہ یہ شخص معاذ اللہ ملحد ہے تورات کو بدلنا چاہتا ہے سب کو بے دین بنا کر چھوڑے گا چنانچہ اس بادشاہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی گرفتاری کا حکم دے دیا ادھر ان کی سازشیں ہو رہی تھیں اور ادھر سے اللہ رب العزت کی لطیف خفیہ تدبیریں ان کے مکر کو توڑ رہی تھیں جن کی حقیقت کا ان لوگوں کو پتہ بھی نہ چلا تفصیل اگلی آیت میں آ رہی ہے واللہ خیر الماکرین اور اللہ سب سے بہتر خفیہ تدبیر کرنے والا ہے اور ایسی خفیہ تدبیر کرتا ہے جس کو دنیا کی کوئی سپریم پاور بھی نہیں توڑ سکتی بلکہ بہت سے لوگ خفیہ تدبیر کو پہچان بھی نہیں سکتے نقطہ مکر کی نسبت اللہ کی طرف کرنے کا مطلب اللہ رب العزت کی طرف مکر کی نسبت ایک قاعدہ مشاکلت کی وجہ سے کی گئی ہے اور وہ یہ کہ عربی زبان میں کسی برے اور ناپسندیدہ فعل پر جو سزا دی جاتی ہے اسے اسی لفظ سے تعبیر کر دیا جاتا ہے اگرچہ وہ سزا کتنی مناسب اور قریب انصاف کیوں نہ ہو اسے برا نہیں سمجھا جاتا جیسے کوئی کہے اس نے زید پر زیادتی کی تو زید نے بھی اس پر زیادتی کی حالانکہ زیادتی کا بدلہ لینا زیادتی نہیں ہوتا بلکہ انصاف ہوتا ہے اسی طرح قرآن کریم میں ہے جزاء سیئت سیئت مثلها یعنی برائی کا بدلہ برائی ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم جو تم پر زیادتی کرے تم بھی اس پر زیادتی کر لو جیسی زیادتی اس نے تم پر کی ہو حالانکہ زیادتی کا بدلہ زیادتی نہیں ہے یہ سب مثالیں قاعدہ مشاکلت کے مطابق ہیں یہود نے چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف سازشیں کی تو اللہ رب العزت نے ان کی تمام تدبیروں کو ناکام کر دیا اور اسے مکر سے تعبیر فرما دیا گیا فَفْهَمْ وَتَدَبَّرْ اچھی طرح سمجھیں اور اچھی طرح سوچیں مکر کے دو معنی مکر لطیف اور خفیہ تدبیر کرنے کو کہتے ہیں عربی زبان میں محمود بھی ہے اور مذموم بھی ہے اگر اچھے مقصد کے لیے ہو تو اچھا ہے برے مقصد کے لیے ہو تو برا ہے لہذا عربی زبان کے اعتبار سے اللہ کی طرف مکر کی نسبت کرنا بید بھی نہیں ہے اس بات کی تفصیل کے لیے دیکھیں تاج العروس من جواہر القاموس یہ ایک لغت ہے اس کی جلد نمبر 14 اور صفحہ ایک نمبر 147 آیت کا میسج آپ کے نام اللہ خود نمٹ لے گا دین کے داعی کو مخالفین کی مخالفت اور ریشہ دوانیوں سے پریشان ہو کر اپنے مشن کو نہیں چھوڑنا چاہیے لوگ کیا کہیں گے لوگ کیا سوچیں گے اگر وہ مخلص ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کے مخالفین سے خود نمٹ لے گا ہر طرح کا انتظام اس پہ چھوڑا جو کچھ بھی کرے یہ کام اس پہ چھوڑا دشمن کو نصیر خود سنبھالے اللہ اب میں نے یہ انتقام اس پہ چھوڑا تو ہم ہر بات میں اللہ کی طرف دیکھیں اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں یہ نہ سوچیں برادری کیا کہے گی لوگ کیا کہیں گے جاننے والے کیا کہیں گے لوگ کیا کہیں گے اس کے پاس کچھ ہے ہی نہیں اگر میں شادی میں خرچہ کم کروں گا شادی سنت کے مطابق کروں گا تو لوگ کیا سوچیں گے کہ اس کے پاس کچھ ہے ہی نہیں اس نے کچھ لگایا ہی نہیں اس نے بیٹی کو دو کپڑوں میں بھیج دیا بھائی آپ نے اللہ کو دیکھنا ہے یا لوگوں کو دیکھنا ہے باجے آپ نے اس لیے بجوانے ہیں تاکہ لوگ دیکھیں لوگ خوش ہوں اللہ ناراض ہو آپ سے کتنے افسوس کی بات ہے کتنے افسوس کی بات ہے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے کتنے درد کی بات ہے اور رونے والی بات ہے شادی کے موقع پر ہم ہر ایک کو راضی کر لیتے ہیں اور اس اللہ کو ناراض کر بیٹھتے ہیں جو یہ سارے کام کروا رہا ہوتا ہے جو آپ کو خوشی دے رہا ہوتا ہے جو آپ کی زندگی کو بدل رہا ہوتا ہے اس کو آپ ناراض کر بیٹھتے ہیں اس کے رسول کو ناراض کر بیٹھتے ہیں حتیٰ کہ اس دن کوئی مانگنے والا ہوتا ہے یا اس دن جو کام کرنے والے ہوتے ہیں ان کو بھی آپ اضافی پیسے دے دیتے ہیں ان کو بھی کچھ زیادہ دے دلا کر راضی کر لیتے ہیں لیکن اللہ کو ناراض کیے رہتے ہیں نماز نہیں پڑھتے ہیں اللہ کو راضی نہیں کرتے یہ کتنی بڑی بے وقوفی ہے کہ جو اللہ آپ کے سارے نظام چلا رہا ہے جس نے ساری عافیت کے ساتھ آپ کو اس مقام تک پہنچایا آپ کو یہ دن دکھایا اور آج کے دن میں بھی آپ کے لیے آسانیاں فرمائیں پھر بھی آپ نے اس اللہ کو ناراض کیا اس اللہ کو آپ نے بالکل بھلا دیا باجے والوں کو آپ نے خوش کر دیا اور اس کے علاوہ جو نافرمانیاں آپ نے کرنی تھی وہ سب کر لیں محلے والوں کو بھی آپ نے دکھا دیا کہ بھائی میں کوئی چیز ہوں میری ناک ذرا اونچی ہے دیکھو میرے پاس کتنے پیسے ہیں میں نے کتنا خرچہ کیا یہ بھی آپ کو ہو گیا لیکن آپ نے اللہ کو ناراض کر دیا ہائے آپ اللہ کو کیا جواب دیں جب آپ اللہ کے سامنے پیش ہوں گے تو اللہ آپ سے پوچھے گا نا کہ میری اہمیت کم تھی لوگوں کی اہمیت زیادہ تھی میری اہمیت کم تھی پھر آپ کیا جواب دیں گے ہر آدمی نے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے اللہ کو جواب دینا ہے اور یہ یاد رکھیں کبھی کبھی اللہ ناراض ہو کر ایمان ہی ختم کر دیتا ہے آدمی سے ایمان ہی لے لیتا ہے
आदमी से कलमा ही ले लेता है, आदमी के मुंह से कलमा कुफर निकल जाता है और आदमी दीन से दूर हो जाता है, या किसी गलत फहमी शक की बुनियाद पर, या मौलवियों का बहाना लगाकर कि मौलवी ऐसे कर रहे हैं, मौलवी ऐसे कर रहे हैं, ये बहाना लगाकर अल्लाह आपको दीन से दूर कर देंगे। भाई मौलवियों का क्या बात है भाई इसमें, तो असल मसला ये नहीं है, असल मसला अल्लाह आपको इससे बाहर निकालना चाह रहा है, अल्लाह आपको दीन के किले से बाहर निकालना चाह रहा है, अल्लाह आपको अपने मखसूस बंदों की सफ में से बाहर निकाल रहा है। असल वजह यह है, बाकी सब इधर उधर की बातें हैं। असल वजह यह है कि अल्लाह आपसे नाराज़ हो गया, तो दाएं बाएं किसी को दोष देने के बजाय, दाएं बाएं किसी को इसका जिम्मेदार करार देने के बजाय, अपने आप को इसका जिम्मेदार समझें और अल्लाह से रुजू कर लें, अल्लाह के सामने तौबा कर लें, पिछली ज़िंदगी में माफ़ी मांग लें। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक नसीब फरमाए और हम सबको कुरान पढ़ने सुनने समझने की भी तौफीक नसीब फरमाए। आमीन।